अस्सलाम वालेकुम। नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से जिस चलान रिपोर्ट का इंतज़ार था, फाइनली वो मंजर आम पर आ गई है। 670 सफ़ात पर मबनी चलान रिपोर्ट, जिसको 173 की रिपोर्ट भी कहा जाता है और आप इसको आसान अल्फाज में चार्ज शीट भी कह सकते हैं, ये सामने आ गई है। 670 सफ़ात में जो मेन लुबे लुबाब है इस चलान रिपोर्ट का, जिसमें 20 जुलाई से लेकर 10 सितंबर तक के तमाम हालात, तमाम तफ्तीशी रिपोर्ट और जो शहादतें रिकॉर्ड की गई, जो एविडेंस वहाँ से लिए गए, वो सारे के सारे इस रिपोर्ट में बताए गए हैं। तफ्तीशी अब्दुल सत्तार साहब ने ये चलान रिपोर्ट तैयार की है और जो नूर मुकद्दम के वालिद शौकत मुकद्दम साहब हैं, उनकी FIR जो आप कह सकते हैं कि सबसे पहली बुनियाद है इस चलान रिपोर्ट की, और FIR को रिप्रोड्यूस भी किया गया है, यानी कि दोबारा इस चलान रिपोर्ट में दोहराया गया है। और FIR के मुताबिक जिस के ख़िलाफ़ उन्होंने FIR में नाम लिखवाया उसके मुताबिक कार्रवाई की गई। और जो तफ्तीशी अब्दुल सत्तार साहब हैं वो चलान रिपोर्ट में कहते हैं कि इसी वक्त मुलजिम को गिरफ़्तार कर लिया गया। जिस वक्त मुलजिम को गिरफ़्तार किया, मुलजिम होशो हवास में था और नूर मुकद्दम की लाश कमरे में पड़ी हुई थी, सरबरीदा लाश, सर उसका कटा हुआ था। और उसी वक्त हमने फ़ोरेंसिक के लिए वहाँ से एविडेंस कलेक्ट किए, फ़ोरेंसिक के लिए चीज़ें वहाँ से अपने कब्ज़े में ली गई और जो नूर मुकद्दम की मैयत थी उनको पॉली क्लिनिक अस्पताल के अंदर पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया। क्राइम सीन का जायज़ा लेने के लिए और एविडेंस वहाँ से इकट्ठा करने के लिए क्राइम सीन अफसर मोहम्मद इमरान मौके पर मौजूद थे और उस मौका वारदात जिसको कहते हैं कि वहाँ से पिस्टल भी बरामद हुआ और जो आला कत्ल था वो भी बरामद हुआ, यानी कि जिस खंजर से नूर मुकद्दम पर तशद्दुद किया गया और उनका सर कलम किया गया वो भी मौके से बरामद हुआ। और उसके साथ साथ एक आहिनी मुक्का वो भी बरामद किया गया। सिगरेट के 4 पैकेट वहाँ से बरामद किए गए और इन सारी चीज़ों को एक पार्सल बनाकर फोरेंसिक के लिए भेज दिया गया। और उसी वक्त जो वहाँ पर मरकज़ी मुलजिम ज़ाहिर जाफ़र था, जिसको थेरापी वर्क्स की टीम ने काबू किया हुआ था, उसको फौरी गिरफ़्तार कर लिया गया। गिरफ़्तारी के बाद उसका रिमांड लिया गया और रिमांड के दौरान फिंगरप्रिंट और DNA ये सारी चीज़ें करवाई गई। उसके बाद घर के जो CCTV की फ़ोटेज थी वो सारी की सारी CCTV फ़ोटेज महफूज कर ली गई और उसको एक ड्राइव में कॉपी करके एक हार्ड ड्राइव के अंदर DVR को सेव कर दिया गया। 22/7 को यानी कि 22 जुलाई को उस घर का नक्शा बनवाया गया, मौका वारदात का नक्शा बनवाया गया नक्शा नवीस से, और वो नक्शा भी चलान रिपोर्ट के अंदर मौजूद है। 23 जुलाई को पॉली क्लिनिक अस्पताल से मरकज़ी मुलजिम ज़ाहिर जाफ़र का मेडिकल करवाया गया। और आपको याद होगा कि उस दौरान बहुत सारे लोगों ने वीडियोस भी बनाई थी कि जनाब पुलिस प्रोटोकॉल दे रही है, सर दर्द के लिए लाया गया। और वो जो तफ्तीशी हैं इस चलान रिपोर्ट में बताते हैं कि मेडिकल बेसिकली ये रेप के इन्वेस्टिगेशन के लिए करवाया गया था और जो इस तरह का मतलब क्या कत्ल से पहले रेप किया गया, जिनसी तशद्दुद किया गया, उस हवाले से करवाया गया था। 24/7 को ज़ाहिर जाफ़र ने अपने जो एतराफ़ी बयान है उसमें जो इंकशाफात किए, ये सबसे इंटरेस्टिंग है इस पूरी वीडियो में, क्योंकि पहली मरतबा मुसद्दिका जो एतराफ़ी बयान है और वजह कत्ल है वो पहली मरतबा सामने आई। इससे पहले बहुत सारी कॉन्स्पिरेसीज़ चल रही थी कि जनाब कोई ब्लैक मेलिंग का चक्कर था या कोई डार्क वेब का चक्कर था। अब जो ज़ाहिर जाफ़र ने अपने इस एतराफ़ी बयान में इंकशाफात किए हैं वो बड़े लर्ज़ा खेज़ हैं। आप अंदाज़ा करें कि किस तरह ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन भी बराबर के इस कत्ल में मुलव्विस थे और बल्कि उन्होंने शे दी। ज़ाहिर जाफ़र ये कहता है कि 20/7 को यानी कि 20 जुलाई को नूर मुकद्दम ने मुझसे शादी करने से इनकार किया
اور انکار کے بعد وہ میرے گھر میں موجود تھی. اس نے گھر سے بھاگنے کی کوشش کی اور میں نے اس کو قابو کر کے کمرے میں بند کر دیا, اور کمرے میں بند کرنے کے بعد میں نے اس کا موبائل بھی چھین لیا اور چوکیدار کو یہ کہہ کر گھر میں بند کر دیا کہ نہ تو اس کو کسی سے ملنے دینا ہے, نہ اس کو گھر سے اس کمرے سے کہیں باہر جانے دینا ہے. اس کے بعد میں نے بذریعہ فون اپنے والدین کو یعنی کہ عصمت آدم جی کو اور ذاکر جعفر کو بذریعہ فون اطلاع بھی کر دی کہ نور مقدم نے مجھ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے اور میں اس کو قتل کر دوں گا اور میں اس کی جان لے لوں گا. اور نور مقدم کا موبائل میں نے قبضے میں لے کر ساتھ والے کمرے میں چھپا دیا, اور جب میرا اپنے والدین کے ساتھ رابطہ ہوا کہ نور مجھ سے شادی کرنے سے انکار کر رہی ہے تو میں اسے قتل کر دوں گا, تو میرے والدین نے کہا کہ قتل کرنے کے بعد نور مقدم کی لاش ٹھکانے لگا دینا, ہمارے بندے تمہیں وہاں سے نکال لیں گے. اس کے بعد اس نے وہ سب کچھ کیا اور آگے وہ کہتا ہے کہ میں نے قتل کر دیا. قتل کی اطلاع بھی گھر والوں کو بتا دی اور انہوں نے کہا کہ ٹینشن مت لو, بندے آئیں گے اور تمہیں یہاں سے نکال لیں گے, بس لاش ٹھکانے لگانے کا بندوبست کرو. اس کے بعد تھراپی ورکس والے میرے گھر آئے تو میں نے غلط فہمی میں ان پر حملہ کر دیا, میرا جھگڑا ہوا اور اسی غلط فہمی میں نے امجد کو زخمی کر دیا جو تھراپی ورکس کا ممبر تھا. نور مقدم کا جو موبائل فون میں نے چھپا دیا تھا وہ میں برآمد کروا سکتا ہوں, وہ آئی فون ایس تھا اور تفتیشی بتاتے ہیں کہ اس موبائل فون کی سکرین ٹوٹی ہوئی تھی اور ابھی تک وہ ان لاک نہیں ہوا, اس میں سے ڈیٹا نہیں نکالا جا سکا. اور جو نور مقدم کا کال ریکارڈ اس کے موبائل کا وہ بھی لے لیا گیا, وہ آگے چل کر میں ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کی ڈیٹیلز 24/7 کو یہ ظاہر جعفر نے تسلیم کیا ہے سب کچھ, یعنی کہ 24 تاریخ کو اس نے یہ اعترافی بیان دیا. ظاہر جعفر کے والدین نے اب جو اس چلان رپورٹ میں جو ظاہر جعفر کے والدین کا کردار کا تعین کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے جرم چھپانے کے لیے, شواہد مٹانے کے لیے تھراپی ورکس کی ٹیم کو وہاں پر بھیجا, اور تھراپی ورکس کی ٹیم کا وہاں جانے کا مقصد بھی اس جرم کو چھپانا تھا اور شواہد کو مٹانا تھا. اور ظاہر جعفر کا اپنے والدین سے 19/7 یعنی کہ 19 جولائی کو بھی رابطہ تھا نور مقدم کے قتل سے پہلے, اور مسلسل رابطہ تھا 20 تاریخ کو یعنی کہ 20 جولائی کو دن 3 بجے سے لے کر شام 7 بجے تک مسلسل ظاہر جعفر کا اپنے والدین سے رابطہ رہا. وہ فون ریکارڈ جو ظاہر جعفر کا اور ذاکر جعفر کا حاصل کیا گیا اس کے مطابق وہ مسلسل اپنے گھر والوں سے رابطے میں تھا, اور اس کے والدین اگر چاہتے تو وہ نور مقدم کو قتل ہونے سے بچا سکتے تھے, یعنی کہ ظاہر جعفر کے والدین وہ پولیس کو مطلع کر سکتے تھے, وہ کسی کو اس گھر میں بھجوا کر نور مقدم کو وہاں سے نکال سکتے تھے, لیکن انہوں نے شواہد چھپانے کی کوشش کی, انہوں نے اس جرم کو چھپانے کی کوشش کی, ایویڈنس وہاں سے ختم کرنے کی کوشش کی, اور انہوں نے اس جرم کے اندر اپنے بیٹے ظاہر جعفر کی معاونت کی باقاعدہ. یہ ڈیٹیلز ابھی تک جو سامنے آئی ہیں اس میں جو ظاہر جعفر کا جو بیان ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادہ اہمیت رکھتا ہے, کیونکہ اس سے پہلے کوئی مصدقہ چیز اس طرح کی نہیں تھی. ذرائع کے مطابق اور خبریں تھیں کہ پولیس کو یہ بیان دیا ہوگا یا یہ رپورٹ, اور اس میں وجہ قتل جو بتائی گئی ہے وہ شادی سے انکار بتایا گیا ہے. اس کے علاوہ جو باقی جتنے بھی لوگ ویڈیوز کر رہے ہیں وہ میں تو یہی کہوں گا کہ وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اور چند ویوز لینے کی خاطر وہ سنسنی پھیلا رہے ہیں. بہرحال مزید بھی چیزیں ہیں وہ میں ایک اور ویڈیو ریکارڈ کرتا ہوں, کچھ دیر میں وہ بھی اپلوڈ ہو جائے گی, اور اس میں مزید چیزیں کال ریکارڈ کے حوالے سے اور جو دیگر ہیں تفصیلات وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ کچھ دیر میں اپلوڈ کرتا ہوں, تھوڑی دیر آپ کو انتظار کرنا ہوگا. مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت. اللہ پاک ظالموں کو اسی دنیا میں نیست و نابود کرے اور مظلوموں کو اسی دنیا کے اندر انصاف دلائے. آمین ثم آمین.